देती है। चलो रखिए मेरी बहन है आप, इंशाल्लाह हम भी अपनी तरफ से कुछ ना कुछ आपकी मदद करेंगे। भाई जिस घर में आप बैठे हुए हैं ये घर किराए का है, इस घर में भी हमें 5 महीने हो गए हमने किराया नहीं दिया, ये 5वां महीना खत्म होने वाला है। मालिक मकान कहता है घर छोड़ के चले जाओ, हमें घर से निकालने की धमकियां देते हैं, इस वजह से हम बहुत ज्यादा परेशान है। जब तक बात जिंदा था सब पूछते थे उनके जाने की देर हुई है, किसी ने हमें नहीं पूछा कि कोई भी हमारा नहीं बना। भाई ऐसा भी वक्त आया कि हम भूखे सोए सारी सारी रात, सारे 3 3 दिन हम लोगों ने कुछ नहीं खाया। मेरी वालदा बीमार है, वो खाने और दवाई के बगैर नहीं रह सकती है। उनकी दवाइयों के लिए मैं लोगों से कर्जा ले लेकर अब इस कदर कर्जा चढ़ा चुकी हूँ अपने सर पे उनके ऑपरेशन के लिए कि मैं इस कदर मजबूर हो गई हूँ। कर्जदार रात का टाइम नहीं देखते, दिन का नहीं देखते, रात 2 बजे 12 बजे जब उनका दिल करता है आते हैं, जलील करते हैं, बहुत अल्लाह जलील अकबर। करते मुझे हैं। बताइएगा अल्लाह, कितना मतलब आपके ऊपर कर्जा चढ़ चुका, कितना आपके घर का किराया, कितना आपने मंथ का बिजली का बिल देना, कितना राशन का, और कितना कर्जा मतलब आपके टोटल के ऊपर चढ़ चुका आपका? भाई जिस घर में हम बैठे हुए हैं आप मेरे पास आए हैं, इस घर का 10,000 रुपये किराया, 4 महीने का किराया मेरे ऊपर चढ़ चुका है, ये 5वां महीना चल रहा है। उसके अलावा कुछ बिजली के बिल है जो कि अभी तक मैंने अदा नहीं की। मालिक मकान बहुत बोलता है, राशन वाले हैं जिनसे मैं राशन ले लेके घर का पूरा करती थी। मैंने आपको बताया कि मेरी वालदा दवाई और खाने के बिना नहीं रह सकती, दवाइयाँ ले लेके उधार पे इतना कर्जा मैंने अपने ऊपर कर लिया। ये अल्लाह सब्जी वाले के पैसे हैं, ये कम से कम ये सारा मिला के 1.5 से 2 लाख रुपया हो चुका है। और बाकी जो मैंने अपनी वालदा के ऑपरेशन के लिए लिए थे पैसे वो लगाए उसके ऊपर भी, उसको मिला के 4 लाख हो गया भाई। मतलब 4 लाख रुपए का आपके ऊपर इस टाइम कर्जा चढ़ चुका जी है। भाई मेरे ऊपर 4 लाख का कर्जा चढ़ चुका है। मैं इसलिए आज मीडिया के सामने आई हूँ कि कोई मेरी अल्लाह के नेक इंसान भाई, कोई मुझे अपनी बहन समझ के, मैं एक हाफिजा हूँ, मैं लोगों के सामने आने से बहुत कतराती थी, लेकिन आज मैं मजबूर होकर आ गई हूँ कैमरे के सामने क्योंकि मेरे घर में आज राशन तक नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अली गस्सान और आप देख रहे हैं निकाह टीवी। नाज़रीन मेरे साथ आज एक गरीब लड़की मौजूद है, हाफिज़ कुरान भी है, लेकिन क्या मजबूरी बनी इस गरीब लड़की की जो मीडिया के ऊपर आई है, क्या रीजन है, क्या मामलात है, आज इन्हीं की जुबानी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी है मेरी बहन, क्यों हमसे राब्ता किया, क्या रीजन बनी, हम आपके इस टाइम घर के अंदर मौजूद हैं? भाई बस मजबूरी थी जिस वजह से मैं मीडिया के सामने आई हूँ। मैं हाफ़िज़ कुरान हूँ, दिल किसी का भी नहीं करता कि वो मीडिया के सामने आए, लेकिन मेरे कुछ हालात ही ऐसे हो गए। मेरे वालिद साहब का इंतकाल हो गया। जब मेरे वालिद साहब थे तो सब कुछ था हमारे पास, घर भी था, दुकान भी थी, लेकिन जब वो बीमार हुए उनको हार्ट का मसला हो गया, दिल का मसला हो गया, पहला अटैक हुआ। हमने अपना सब कुछ बेच के उनके लिए लगाया। डॉक्टरों ने कहा कि इनको स्टड पड़ने हैं, सब कुछ बेच दिया स्टड के लिए, स्टड डलवाए, लेकिन वो भी ना चल सके। 2 माह नहीं गुजरे उनके ऑपरेशन को तो उनकी डेथ हो गई। मेरी बहन खामोश हो जाए, अल्लाह पाक करम फरमाए। क्या मतलब कितना अर्सा हो गया आपके वालिद साहब को इंतकाल हुए को? 2 साल हो गए। 2 साल हो गया आपके वालिद साहब को इंतकाल हुए को। जी 2 साल हो गए। अल्लाह आपकी परेशानियां दूर फरमाए। स्टार्टिंग पे इंटरव्यू करते हुए दिल सैड होना शुरू हो गया मेरा अपना भी। मुझे बताएं कि मतलब 2 साल आपके वालिद साहब को इंतकाल हो गया, तो मतलब कैसे घर का निज़ाम चल रहा है, क्या मामला थे हमारे? आपने हमें तो बताया, पब्लिक को भी बताया, नाज़रीन को भी बताया हमारे। मैं ना बच्चों को पढ़ा पढ़ाती हूँ क्योंकि मैं हाफिज हूँ तो बच्चों को पढ़ाती थी, और मैंने आगे कोर्स करना था, आगे और आलमा बनना था, लेकिन जब से वालिद साहब की डेथ हुई हालातों ने मुझे मोहलत ही नहीं दी कि मैं आगे पढ़ सकूं या पर अपने आप को कुछ बना लूं। मैंने आलमा बनना चाहती थी लेकिन नहीं बन सकी। उसके बाद मेरी अम्मी लोगों के घरों में काम करने लग गई। एक दफा काम करते हुए उनको शुगर का मसला, उनकी शुगर हाई हुई और वो गिर गई। फिर उनके टुकने का जो है ना हड्डी टूट गई। उसके ऑपरेशन के लिए लोगों से पैसे उठाए, कर्जा उठाया, उनको ऑपरेट करवाया। अभी भी वो बहुत बीमार है, लोगों के घरों में काम करती है, लेकिन अब हमारा इस कदर बुरा हाल है लोगों से कर्जा ले लेके। भाई जिस घर में आप बैठे हुए हैं ये घर किराए का है, इस घर में भी हमें 5 महीने हो गए हमने किराया नहीं दिया, ये 5वां महीना खत्म होने वाला है। मालिक मकान कहता है घर छोड़ के चले जाओ,
ہمیں گھر سے نکالنے کی دھمکیاں دیتے ہیں. اس وجہ سے ہم بہت زیادہ پریشان ہیں. اوہو میری بہن صبر رکھیں، اللہ پاک کرم فرمائیں گے آپ کے اوپر، اللہ آپ کی پریشانیاں دور فرمائے. مجھے بتائیے گا، اب آپ کی والدہ لوگوں کے گھروں پہ کام کرتی تھی، تو بیسیکلی آپ نے بھی بتایا کہ میں سلائی کا کام کرتی تھی، تو سلائی کے کام سے والدہ کے گھر کے کام سے نظام نہیں چل رہا تھا گھر کا؟ بھائی میں سلائی مشین میری اپنی نہیں تھی، کسی کی سلائی مشین تھی. میں ان کے پاس کام کرتی تھی، جو میں سوٹ سیتی تھی، کپڑے سیتی تھی. آدھے پیسے ان کے ہوتے تھے اور آدھے میرے ہوتے تھے. کچھ مطلب وقت یہ آپ بچوں کو پڑھا کے پارٹ ٹائم سلائی کا کام کرتی جی، تھی؟ جب جو پیسے آتے تھے نا، اسے صرف کہہ لے کہ دال روٹی ہمارے گھر کی چلتی تھی. لیکن اب انہوں نے مجھ سے وہ سلائی مشین بھی لے لی ہے. وہ کہتے کہ ہم نے آپ سے کام نہیں کروانا. اب یہ عالم آ گیا کہ ہمارے گھر میں 2 وقت کی روٹی بھی مشکل ہو گئی ہے. چلے میرے بہن صبر رکھیں، اللہ پاک کرم فرمائے گا. یہ جو عوام دیکھ رہی ہے آپ کو، انشاءاللہ آپ کی ہیلپ وغیرہ بھی کریں گی. تو کوئی رشتہ دار وغیرہ، کوئی ماموں، کوئی چاچو وغیرہ سے آپ نے ہیلپ مانگنے کی کوشش نہیں کی آپ نے کہ وہ آپ کی ہیلپ وغیرہ کریں؟ جب تک بات زندہ تھا سب پوچھتے تھے ان کے جانے کی دیر ہوئی ہے. کسی نے ہمیں نہیں پوچھا کہ کوئی بھی ہمارا نہیں بنا. بھائی ایسا بھی وقت آیا کہ ہم بھوکے سوئے ساری ساری رات، سارے 3 دن ہم لوگوں نے کچھ نہیں کھایا. میری والدہ بیمار ہے، وہ کھانے اور دوائی کے بغیر نہیں رہ سکتی ہیں. ان کی دوائیوں کے لیے میں لوگوں سے قرضہ لے لے کر اب اس قدر قرضہ چڑھا چکی ہوں اپنے سر پہ ان کے آپریشن کے لیے کہ میں اس قدر مجبور ہو گئی ہوں. قرضدار رات کا ٹائم نہیں دیکھتے، دن کا نہیں دیکھتے. رات 2 بجے 12 بجے جب ان کا دل کرتا آتے ہیں، ذلیل کرتے ہیں، اللہ اکبر، بہت اللہ ذلیل اکبر. کرتے مجھے ہیں. بتائیے گا، اللہ کتنا مطلب آپ کے اوپر قرضہ چڑھ چکا ہے، کتنا آپ کے گھر کا کرایہ، کتنا آپ نے منتھ کا بجلی کا بل دینا، کتنا راشن کا، اور کتنا قرضہ مطلب آپ کے ٹوٹل کے اوپر چڑھ چکا آپ کا؟ بھائی جس گھر میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، آپ میرے پاس آئے ہیں، اس گھر کا 10,000 روپے کرایہ، 4 مہینے کا کرایہ میرے اوپر چڑھ چکا ہے. یہ 5واں مہینہ چل رہا ہے. اس کے علاوہ کچھ بجلی کے بل ہیں جو کہ ابھی تک میں نے ادا نہیں کی. مالک مکان بہت بولتا ہے. راشن والے ہیں جن سے میں راشن لے لے کے گھر کا پورا کرتی تھی. میں نے آپ کو بتایا کہ میری والدہ دوائی اور کھانے کے بنا نہیں رہ سکتی. دوائیاں لے لے کے ادھار پہ اتنا قرضہ میں نے اپنے اوپر کر لیا. یہ اللہ اکبر. سبزی والے کے پیسے ہیں، یہ کم از کم یہ سارا ملا کے 1.5 سے 2 لاکھ روپیہ ہو چکا ہے. اور باقی جو میں نے اپنی والدہ کے آپریشن کے لیے لیے تھے پیسے، وہ لگائے اس کے اوپر بھی، اس کو ملا کے 4 لاکھ ہو گیا بھائی. مطلب 4 لاکھ روپے کا آپ کے اوپر اس ٹائم قرضہ چڑھ چکا ہے؟ جی بھائی میرے اوپر 4 لاکھ کا قرضہ چڑھ چکا ہے. میں اس لیے آج میڈیا کے سامنے آئی ہوں کہ کوئی میری اللہ کے نیک انسان بھائی، کوئی مجھے اپنی بہن سمجھ کے، میں ایک حافظہ ہوں. میں لوگوں کے سامنے آنے سے بہت کتراتی تھی، لیکن آج میں مجبور ہو کر آ گئی ہوں کیمرے کے سامنے، کیونکہ میرے گھر میں آج راشن تک نہیں ہے. کوئی آپ کا بھائی وغیرہ نہیں ہے اور کوئی بہنیں وغیرہ؟ کتنے مطلب ٹوٹل آپ والدہ اور آپ ہی ہیں بس؟ جی میں اور میری والدہ ہی ہیں بس. والد صاحب کی میری بہن یاد آتی ہے آپ کو آج؟ بہت یاد آتی ہے. صبر رکھیں میری بہن، آپ انشاءاللہ ہم بھی اپنی طرف سے کچھ نہ کچھ آپ کی مدد کریں گے کہ جتنا ہم سے ہو سکتا ہے بقایا. انشاءاللہ دیکھ رہی ہے عوام، دیکھ رہی ہے، اللہ کے نیک بندے چاہنے والے بہت موجود ہیں. تو یہ ہماری طرف سے آپ کی تھوڑی سی ہیلپ ہے، آپ رکھ لیجئے. باقی انشاءاللہ جیسے کوئی ہیلپ وغیرہ آپ کی کرے گا ہم آپ تک پہنچائیں گے. تو میری بہن آپ نے ابھی تک شادی وغیرہ کا کیوں نہیں سوچا، یہ بتائیں مجھے. پہلے تو بھائی آپ کا شکریہ، آپ نے مجھے پیسے دیے کیونکہ میں اپنی مما کے لیے کچھ کھانے کا 2 وقت کا لے آؤں گی اور دوائیاں لے آؤں گی. کیونکہ آپ نے دیکھا ہے وہ سین میں کیسے لیٹی ہوئی ہے، اٹھنے کی بھی ہمت نہیں ہے ان میں آج. اور دوسری بات، میں نے شادی کا سوچا ہے بھائی میں شادی کر لوں، لیکن میں کیسا انسان کہاں سے لاؤں جو میرا اور میری والدہ کا سہارا بن جائے. ایسے لوگ دنیا میں کہاں ملتے ہیں بھائی. اچھا مجھے ایسے بتائیں کہ اللہ کا نیک بندہ آپ کی ہیلپ وغیرہ کرتا ہے، آپ کے قرضے اتار دیتا ہے، آپ کی والدہ کا آپ کا سہارا بنتا ہے، تو آپ ان سے شادی وغیرہ کر لیں گی؟ جی بھائی میں کر لوں گی، بس میرا اور میری والدہ کا سہارا بن جائے اور میرا قرضہ اتر جائے. قرضہ اتر جائے گا تو پھر میں شادی کر لوں گی. تو میرے بہن میں آپ پریشان مت ہوں، اللہ پاک آپ کی مدد فرمائے، آپ کا کرم فرمائے. یہ دنیا جو ہے نا، بہت سے نیک بندے اللہ پاک کے ہیں جو ہیلپ کرنے والے بھی ہوتے ہیں، سہارا دینے والے بھی ہوتے ہیں، سروں پہ ہاتھ رکھنے والے بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ پریشان مت ہوں. میں آپ سے درخواست کرتا ہوں، یہ حافظ قرآن بچی ہے،
22 سال ان کی ایج، ان کی ہیلپ وغیرہ لازمی کریں. بچی کے والد صاحب بھی فوت ہو گئے، یتیم بچی ہے. والدہ کی کنڈیشن اس نے کیا بتایا، اس طرح وہ کرائے کے گھر کے اندر رہ رہی ہیں، تو ان کے گھر کے اندر ہی موجود ہے، کیسے ان کے حالات وغیرہ ہیں، سب کچھ آپ نے سنا. اگر آپ کی دنیا اچھی ہے نا تو آپ اپنی آخرت بھی اچھی کر لیں. وہ کیسے ہوگی؟ ان جیسے لوگوں کو، یتیم سارا لوگوں کا سر پہ ہاتھ رکھیں گے نا تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی آخرت بھی اچھی کریں گے. ناظرین، اگر آپ ان کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کیجیے گا. تو اسی کے ساتھ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی اس کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ہم آپ کو اگلی نئی ویڈیو میں ملیں گے.